بہت ہی اپریشیٹ کرتا ہوں کہ ماشاءاللہ انہوں نے یہاں جو ہے وہ سوہاوے کے مقام کے اوپر سوہاوا شہر میں ایک بہت ہی فلاحی کام مریضوں کی فلاح کے لیے اور غریب آدمی کے فلاح کے لیے ایک لنگر کا جو بندوبست کیا ہوا ہے اللہ پاک ان کو جزائے خیر دے اس کی جزا صرف میرا رب دے سکتا ہے ہمیں آج انہوں نے یہاں بلا کے دعا کر کے الحمدللہ میں شامل کیا یہ اللہ پاک کا کرم ہے کہ ہم بھی اس نیک کام میں شامل ہوئے میں اور پیر صاحب جناب آل نبی اولاد علی ان کے ہاتھ سے لنگر تقسیم ہوا اور دعا ہوئی یہاں پہ میں سعید بھائی کا شکر گزار ہوں کہ اس نیک کام میں انہیں ہمیں ساتھ شامل کیا اللہ پاک ان کو اسی طرح کی توفیق دے میرا بھی تعاون انشاءاللہ پیر صاحب صدقہ کی بات نہیں ہے اے اللہ نے نہ تھا یارویں ملاد پنج تن پاک نے میں گنگوجی امید انہوں پیروں آ کے سی اچھے کام کر میں تو گئی تو بڑا چا کام 800 ڈڈ بڑیاں میں کوسلے پئی جن میں خود دفن کیتا میرے اپنا قبرستان ہے جڑا وارث میں پول سلے دینے دیلے کوئی ہے ہیں جی او میں اچھے اپنے غسل دے کے دفنایا اے صدقہ جاری ہے یہ مطلب کئی بندے مریض سمجھن میں صدقہ دے رہے صدقہ نہیں کہ تساں نے فون چلایا میں کدی نہیں سی پتہ سنا اے گل سبحان اللہ اللہ پاک جزا دے جی بس اللہ نے ضابطہ میں کولو نہ کرے جی میں کہ ان کے سب دے گا سات گٹھیاں تے سات دے گا جی اللہ ہی کرنا میں سمجھ صبح میں پیسے دے جن بندے آج